بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عنهم ويجهلون علي. فقال لئن كنت كما قلت فكأنما تسفهم الملة ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، یعنی ایک صحابی، اور انہوں نے آ کر یہ کہا، اے اللہ کے رسول، ان لی قرابتن، میرے کچھ رشتہ دار ہیں، اصلہم ویقطعونی، میں ان کے ساتھ تو صلح رحمی کرتا ہوں لیکن وہ مجھ سے قطع تعلق کرتے ہیں، وَأُحْسِنُ إِلَيْهِمْ، اور میں ان کے ساتھ تو بھلائی کرتا ہوں لیکن وہ میرے ساتھ برائی کرتے ہیں، وَأَحْلُمُ عَنْهُمْ، اور میں ان کو معاف کرتا ہوں، درگزر سے کام لیتا ہوں، وَيَجْهَلُونَ عَلَيَّ، لیکن وہ میرے ساتھ غصے اور غضب والا معاملہ کرتے ہیں. فقالا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لئن کنت کما قلتا، اگر بات ایسی ہی ہے جیسا کہ تو نے کہا، فکأنما تصفهم الملا، تو پھر یاد رکھو آپ گویا کہ ان کے چہرے پر مٹی ڈال رہے ہو. اور سنو، اللہ تبارک تعالی کی مدد آپ کے ساتھ رہے گی جب تک تم اس حالت پر قائم رہو گے. حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس مبارک ارشاد میں ایک سائل کے جواب میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں ذکر فرمائیں. سائل یہ کہتا ہے، سوال کرنے والا، اے اللہ کے رسول، میرے رشتہ دار ہیں، میں ان کے ساتھ صلح رحمی کرتا ہوں اور میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہوں، لیکن وہ میرے ساتھ قطع تعلق کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ بات اور تعلق بڑھانے کی کوشش کرتا ہوں، وہ مجھ سے تعلق توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ بھلائی کرتا ہوں، احسان والا معاملہ کرتا ہوں، وفاداری کرتا ہوں، ان کے ساتھ نیکی کرتا ہوں، لیکن وہ میرے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، بے وفائی کرتے ہیں، اور میں ان کے ساتھ معافی اور درگزر والا معاملہ کرتا ہوں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو میں معاف کرتا رہتا ہوں، لیکن وہ میرے ساتھ غضب اور غصے اور گالیاں والا معاملہ کرتے ہیں، وہ میری بردباری کا، تحمل مزاجی کا اور برداشت کا جواب گالیوں سے دیتے ہیں، اے اللہ کے رسول، میں کیا کروں؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ سائل اپنا شکوہ لے کے آئے. آج ہم بھی اسی قسم کے مسائل میں مبتلا ہیں، اور آج ہر آدمی صلح رحمی کرنا چاہتا ہے، آج ہر آدمی خیر خواہی کرنا چاہتا ہے. جب کہیں دین کی بات سن لی ہے کہ جناب صلح رحمی کرنی چاہیے، قطع تعلق نہیں کرنا چاہیے، دل میں جذبات پیدا ہوتے ہیں، خاندان والوں کے پاس جاتا ہے، آدمی صلح رحمی کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن سامنے سے قطع تعلق کا جواب آتا ہے. آدمی ان کے ساتھ اچھائی کرنا چاہتا ہے، وہاں سے جواب برائی کا آتا ہے. آدمی ان کے ساتھ درگزر والا معاملہ کرتا ہے، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کر کے وہ برائی والا معاملہ کرتے ہیں، غضب اور غصے سے ان کا جواب آتا ہے. تو ان حالات میں انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، میں تو احسان کرتا ہوں، یہ جواب برائی کا دیتے ہیں، میں صلح رحمی کرتا ہوں، یہ قطع تعلق کرتے ہیں. تو بالآخر پھر آدمی اس بات پر آمادہ ہو جاتا ہے کہ اچھا بھائی، جیسے تم کر رہے ہو میں بھی ایسا ہی کروں گا. پھر آدمی ان کے ساتھ قطع تعلق میں لگ جاتا ہے.
آدمی اس کے ساتھ برائی کرنے میں لگ جاتا ہے، آدمی ان کے ساتھ پھر حسن سلوک نہیں کرتا، برا سلوک کرنا شروع کر دیتا ہے۔ آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کا عمل کیا بتایا کہ جب تمہارے ساتھ کوئی آدمی ایسا کرے، آپ صلح رحمی کر رہے ہیں، وہ قطع تعلق کر رہا ہے، آپ اچھا برتاؤ کر رہے ہیں، وہ آپ کے ساتھ برائی کر رہا ہے، آپ اس کے ساتھ احسان کر رہے ہیں، وہ احسان کا جواب گالیوں سے اور غصے سے دے رہا ہے، تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ آپ اپنی اسی حالت کو برقرار رکھو، آپ اچھائی والی حالت کو برقرار رکھو۔ آپ کے ایسا کرنے سے دو فائدے آپ کو حاصل ہوں گے۔ پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ جب آپ ایسا کرو گے تو ارشاد فرمایا گویا کہ آپ ان کے منہوں پر چہروں پر مٹی ڈالو گے، اور اس کا معنی شارحین حدیث نے یہ لکھا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ از خود اپنا مقام معاشرے میں کھو بیٹھیں گے، وہ معاشرے میں اپنا مقام کھو بیٹھیں گے، وہ آپ سے قطع تعلق کر رہے ہیں، ظلم سے آپ کے ساتھ ظالمانہ سلوک کر رہے ہیں، برا سلوک کر رہے ہیں، یہ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ معاشرے میں ان کو مقام ملے۔ فرمایا نہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ماحول اور معاشرے میں ان کا مقام خود ہی گرا دے گا، وہ خود ہی ذلیل ہوں گے، یہاں تک کہ اپنی نظروں میں بھی خود ذلیل ہو جائیں گے، خود رسوا ہو جائیں گے۔ آپ پریشان نہ ہو، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنے اسی عمل کو برقرار رکھو، اسی عادت کو برقرار رکھو۔ اور دوسرا فائدہ یہ بتایا کہ جب آپ ایسا کرو گے تو اللہ پاک کی مدد آپ کے ساتھ رہے گی۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ اللہ پاک کی مدد ساتھ رہے تو پھر ایسا کرنے سے اللہ پاک کی مدد آپ کے ساتھ رہے گی، اور ان کی تکلیفوں سے اللہ پاک آپ کو محفوظ کرے گا۔ وہ آپ کے ساتھ ظلم کریں، زیادتیاں کریں، ناجائز کریں، اور وہ ستانے کی کوشش کریں، وہ ماحول اور معاشرے میں آپ کو گندا کرنے کی کوشش کریں، اور آپ کا کردار اچھالنے کی کوشش کریں، تو فرمایا آپ پریشان نہ ہوں، اللہ پاک خود دفاع کرے گا، اللہ پاک خود مدد کرے گا۔ لیکن ارشاد فرمایا یہ اس وقت تک ہے جب آپ اسی صفت کو، اسی حالت کو برقرار رکھو۔ اگر آپ نے گالیوں کا جواب گالیوں سے دینا شروع کر دیا، آپ نے برائی کا جواب برائی سے دینا شروع کر دیا، آپ نے قطع تعلق کا جواب قطع تعلق سے دینا شروع کر دیا، تو پھر اللہ پاک کی مدد خود ہٹ جائے گی، اللہ آپ کا معین اور مددگار نہیں ہوگا۔ تو میرے عزیز دوستو اور بزرگو، اس زمانے میں ہمارے لیے بھی اس حدیث میں بڑا سبق ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم صلح رحمی کرتے رہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے لیس الواصل بالمکافی، یاد رکھنا صلح رحمی کرنے والا وہ نہیں ہے جو برابر برابر کر رہا ہو، بلکہ صلح رحمی کرنے والا وہ ہے کہ جس سے لوگ تعلق توڑے اور یہ تعلق کو جوڑ رہا ہو، یہ صلح رحمی کرنے والا ہے۔ تو قرابت داروں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، چچاؤں ماموں کے ساتھ اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ انسان اچھا سلوک کرتا رہے، ان کا جواب برائی سے آتا رہے، آدمی برائی کا جواب برائی سے نہ دے، اچھائی ہی والے پہلو کو اپنائے۔ ایسا کرنے سے دو فائدے ہوں گے، وہ خود معاشرے میں گر جائیں گے اور خود ان کا مقام گر جائے گا، حتیٰ کہ اپنی نظروں میں از خود ذلیل ہو جائیں گے۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ پاک کی مدد آپ کے ساتھ شامل حال ہوگی، اور اللہ پاک ان کی تکالیف سے اور ان کی شرارتوں سے اور ان کے فتنوں سے اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے گا۔ اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے۔